رہ گئے, دوسرے بھی پڑھ رہے ہیں. سبحان اللہ. دائی گلی ماں لوری دے میں لوری دے کے بولے, دائی گلی ماں لوری دے میں لوری دے کے بولے, ہاں دائی گلی ماں گلی ماں دائی گلی ماں لوری دے میں لوری دے کے بولے. اتنا پیارا اتنا پیارا لگ من دل میرا یا ڈولے, اتنا پیارا لگ من دل میرا یا ڈولے. اور نہ ملوں جس دم تیرا, نہ ملوں جس دم تیرا, وہ میرے سیا بول محمد سونا سا. کیونکہ میں کہ پنجابی سمجھ رہے تھے, انشاءاللہ یہ سمجھ آئے گی. محمد سونا سا چاند بھی دیکھ میرے نبی نے ڈگمگ ڈگمگ ڈولے, چاند بھی دیکھ میرے نبی نے ڈگمگ ڈگمگ ڈولے. صدقے جاوے باری جاوے بڑ بڑ کے یا بولے, سونا سا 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 سونا سا. شکیل بھائی سارے شعر پڑھ دیے, اور یہ شعر تو میں نازم پڑھوں گا, اس دور کے اندر پڑھنا چاہیے ہر بندے کو. اپنے برگا جو بھی بولے, جو بھی اندر کانا لوڑا نگڑا, جو بھی اندر ہے کانا بھائی, میں نبی تو ہمارے جیسے ہیں بھائی, جس کو دیکھ لو وہ کانا, وہ نام نہیں لینا چاہتا اس کا, وہ بھی کہتا جی نبی ہمارے جیسے ہیں.